अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाबा पर। मैं हूं आपका मेज़बान हकीम लियाकत अली खिची और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हकीम लियाकत खिची। और आज का हमारा टॉपिक है जी मुंह से बदबू आना, इसके असबाब, वजूहात और इलाज के बारे में आज हम आपको बताएंगे। तो अपने टॉपिक की तरफ बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि तिब सेहत के मौजू पर हर नई आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहे। दोस्तों, मुंह से बदबू आना एक इंतहाई अज़ियतनाक सूरत हाल है जो न सिर्फ सामने वाले शख्स के लिए इंतहाई तकलीफ़देह होती है बल्कि उस शख्स के लिए भी इंतहाई परेशानी और शर्मिंदगी का सबब बनती है जिसके मुंह से बदबू आ रही होती है। फिल वक्त मौजूदा जो दौर है इसमें ये मसला बहुत ज़्यादा सामने आ रहा है और बहुत सारे अहबाब इसके बारे में सवालात करते हैं। वहाँ वो ये शिकवा करते भी नज़र आते हैं कि सर जी, हम तो सुबह के आगाज़ और रात सोते वक्त भी पूरी पाबंदी और बाकायदगी के साथ ब्रश करते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी हमारे मुंह से बदबू आती है जो कि हमारे लिए इंतहाई शर्मिंदगी का सबब बनती है। तो बराए मेहरबानी इसके असबाब, इसकी वजूहात और इससे बचाव और इलाज के बारे में हमें मुकम्मल आगाही दी जाए। तो इंशाल्लाह आज हम इस पर बात करेंगे। तो मौजू तो आप समझ ही चुके हैं। तो अब हम इसके असबाब यानी मुंह से बदबू आने के असबाब के बारे में आपको बताएंगे। दोस्तों, मुंह से बदबू आने की बड़ी वजह इंसान के मैदा और आंतों में इन्फेक्शन होती है, ख़राबी होती है, जिसकी वजह से ग़िज़ा हज़म नहीं होती, पड़ी रहती है, मैदा और आंतों में मुताफ़न हो जाती है और फिर उसकी वजह से मुंह से इंतहाई बदबू आती है। यहाँ तक कि शिद्दत की सूरत में उस इंसान के जिस्म से भी बदबू आया करती है और लोग बाकायदा इसका इजहार भी करते हैं कि यार आपके बदन से, आपके जिस्म से, आपके कपड़ों से, आपके मुंह से ये बदबू आ रही है, इसका सबब क्या है, आपको इसका इलाज करवाएं वगैरह वगैरह। ये अल्फाज जो है वो सुनने को मिलते हैं। ठीक है जी। इसके अलावा माहिरीन ने जो इसकी असबाब बताए हैं उनमें तेज़ाबियत है, बैक्टीरिया की पैदाइश है। ये बैक्टीरिया उस वक्त पैदा होते हैं जब हमारे मुंह में खुश्की पैदा हो जाए, ठीक है, थूक कम पैदा हो, जो कि कुदरती तौर पर इन बैक्टीरिया को मारने का सबब बनती है। इसके अलावा हमारी दांतों और मसूड़ों के अमराज और उनकी ख़राबियों की वजह से हमारी ग़िज़ा के जो ज़रात उनमें रुक जाते हैं वो फिर मुताफ़न हो जाते हैं और फिर उस मुताफ़न ग़िज़ा में बैक्टीरिया पैदा हो जाते हैं और फिर ये बैक्टीरिया मुंह में बदबू का सबब बनते हैं। इसके अलावा मुंह में किसी किस्म का ज़ख़म पैदा हो जाना, टांसल्स का पैदा हो जाना, टांसल गले का सूज जाना और इसके अलावा पुराना नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, ठीक है, ये अमराज भी अगर बिगड़ जाएं तो फिर मुंह में बदबू पैदा करने का सबब बनते हैं। इंतहाई सूरतों में कैंसर भी इसका बहुत ज़्यादा सबब होता है कि मसूड़े में, गले में, टॉन्सल्स में, ज़ुबान में खुदा न खास्ता अगर किसी को कैंसर हो जाए, ज़ख़म हो जाए तो चूँकि फिर इसकी सफाई नहीं हो सकती तो उसकी वजह से भी इंतहाई बदबू जो है वो पैदा हुआ करती है। इसके अलावा हमारे जिस्म में जो भी ग़िज़ाई ज़रात मैदे और आंतों में ज़्यादा हो जाएंगे तो ये मुंह में बदबू पैदा करने का सबब बनेंगे। इन ग़िज़ाओं में चाहे कार्बोहाइड्रेट्स हो यानी बलगमी ग़िज़ाएँ हों या प्रोटीन वाली ग़िज़ाएँ हों या फैट्स हों, ये जब मुताफ़न हो जाएंगे, दांतों और मसूड़ों में रुक जाएंगे तो भी ये ग़िज़ाई ज़रात मुताफ़न होकर मुँह में बदबू का सबब बन जाएंगे। ठीक है। अब हम इसके इलाज की तरफ बढ़ने से पहले आपको ये बताते हैं कि मुंह में जो बदबू पैदा होती है ये दो किस्म की होती है। एक आर्जी होती है और एक मुस्तकिल होती है। आर्जी तो वो होती है कि हमने कच्चा प्याज खाया, लहसुन खाया और इसी तरह की कुछ और वो चीज़ें हैं या खाना खाया तो उसके बाद जो है वो बदबू पैदा हो जाती है जो कि कुछ देर के बाद खुद ब खुद ख़त्म भी हो जाती है। और एक होती है मुस्तकिल जिसके असबाब हमने आपको
پیچھے بتا دیے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، اب ہم چلتے ہیں اس کے علاج کی طرف۔ تو اس میں سب سے پہلے تو ہے ایک فوری علاج کہ اگر خدا نخواستہ آپ کسی محفل میں موجود ہیں اور محسوس کرتے ہیں کہ آپ کے منہ سے بدبو آ رہی ہے، کہ ارد گرد والے لوگ جو ہے ان کے تاثرات سے پتہ چل جاتا ہے، تو ایسی صورت میں فوری طور پر آپ کو اگر سبز پودینہ ملتا ہے تو اس کی 5-6 پتیاں منہ میں ڈال لیں۔ آپ کو ادرک ملتی ہے، ادرک کا چھوٹا سا ٹکڑا وہ منہ میں ڈال لیں، سونف ڈال لیں، زیرہ سفید ڈال لیں، چھوٹی الائچی ڈال لیں، لونگ، دار چینی، غرض ان میں سے اگر کوئی بھی چیز آپ کو مل جاتی ہے تو آپ اس کو منہ میں ڈال کر چبائیں تو منہ سے آنے والی بدبو فوری طور پر دور ہو جائے گی۔ اب ہم چلتے ہیں کہ مستقل بنیادوں پر اس کا علاج کیسے کیا جائے۔ مستقل بنیادوں پر سب سے پہلے تو آپ دانتوں اور مسوڑوں کی طرف توجہ دیں کہ کھانا کھانے کے بعد جو ہے وہ خلال ضرور کریں، یعنی جو ہے کسی بھی چیز سے دانتوں میں پھنسنے والے ریشوں کو نکال دیں، اچھی طرح کلیاں کریں۔ ٹھیک ہے، اگر خدا نخواستہ دانت میں کوئی خول ہے، ٹھیک ہے، اور اس میں غذائی ذرات رک گئے ہیں تو اس کو صاف کریں، یعنی سب سے پہلا عمل یہ ہے، اور یہ دانتوں اور منہ سے بدبو آنے کی سب سے بڑی احتیاطی تدابیر ہے۔ اس کے علاوہ اگر منہ میں کوئی زخم پیدا ہو گیا ہے، ٹانسل سوج گئے ہیں، مستقل یا دائمی نزلہ ہے، تو اس کا علاج کروائیں۔ اچھا، ایک اور بات یاد رکھ لیں کہ جن لوگوں کو دائمی قبض ہو جاتی ہے، قبض کا شدید مسئلہ لاحق ہوتا ہے، ان کے منہ سے بھی بہت زیادہ بدبو آتی ہے، تو یہ چیز بھی ایک جو ہے ذہن نشین رہے۔ اچھا، اس کے بعد اگر آپ کوئی ایسا مسئلہ ہے تو اس کے لیے آپ کوئی اچھا سا ماؤتھ واش بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ ہربل ماؤتھ واش بھی اس کے لیے بہت زیادہ مفید ہے کہ اگر آپ کے دانتوں اور مسوڑوں میں ریشہ بھرا رہتا ہے اور اس کی وجہ سے منہ سے بدبو آتی ہے تو ایسی صورت میں گھر پر آپ ماؤتھ واش بنا سکتے ہیں۔ اس کے لیے یہ ہے کہ 40 حصے عرق گلاب لیں یا سادہ پانی لیں اور اس میں 1 حصہ پھٹکڑی ملا کے اچھی طرح گرم کر لیں، اور یہ اسے آپ کلیاں کریں تو دانتوں اور مسوڑوں کے درمیان رک جانے والے غذائی مادے اور پیپ وغیرہ، پس وغیرہ دور ہو جاتے ہیں اور منہ سے بدبو نہیں آیا کرتی۔ اس کے علاوہ اگر آپ کے ارد گرد کیکر کا درخت ہو، ببول کا درخت ہو تو اس کی چھال لے لیں، ٹھیک ہے، یہ بھی 1 حصہ ہو، یعنی اگر آپ کے پاس 1 کلو پانی ہے تو اس میں آپ 1 پاؤ جو ہے کیکر کی چھال کو ڈال کے اچھی طرح ابال لیں اور ایسے کلیاں کریں، تو یہ بھی انتہائی بہترین ہربل ماؤتھ واش ہے۔ ٹھیک ہے، اس کے علاوہ تھوڑے سے پانی میں دار چینی یا 2-3 لونگ ڈال کے اس پانی کو اچھی طرح ابال لیں اور اس سے کلیاں کریں، تو اس سے بھی نہ صرف دانتوں کی صفائی ہوتی ہے، بیکٹیریا کا خاتمہ ہوتا ہے، پائیوریا کا خاتمہ ہوتا ہے، پیپ کا خاتمہ ہوتا ہے، جس کی وجہ سے پیدا ہونے والی منہ کی بدبو دور ہو جاتی ہے۔ ٹھیک ہے، یہ ہو گئے آپ کے انتہائی بہترین ہربل ماؤتھ واش۔ اس کے علاوہ دانتوں اور مسوڑوں کی صفائی کا خاص طور پر خیال رکھیں، ٹھیک ہے، تاکہ جو غذائی ذرات ہیں یہ رکنے نہ پائیں۔ اگر دانتوں میں خول ہو گیا ہے تو پہلے ہی فرصت میں اس کو فل کرانے کی کوشش کیجیے تاکہ نہ اس میں غذائی ذرات رکیں اور نہ ہی منہ سے بدبو آئے۔ ٹھیک ہے جی، اچھا، اب چلتے ہیں اس مستقل سبب کی طرف جس کی وجہ سے منہ سے بدبو آتی ہے، اور وہ ہے معدہ اور آنتوں میں رکنے والا متعفن مواد۔ اگر ایسی صورت ہے تو اس میں آپ درج ذیل نسخہ بنا کے کم از کم 1.5 سے 2 ماہ تک استعمال کریں، کھانے کے لیے بھی استعمال کریں اور تھوڑے سے پانی میں اس کو اچھی طرح ابال کر اسے کلیاں بھی کریں۔ یہ نسخہ نوٹ کر لیں، 3 اجزاء پہ مشتمل ہے۔ پہلے نمبر پر ہے اجوین دیسی 100 گرام، دوسرے نمبر پر پودینہ 100 گرام اور گندھا کاملا سار 50 گرام۔ تینوں چیزوں کو صاف ستھرا کر کے انتہائی باریک پاؤڈر کر کے رکھ لیں اور آدھی چمچ چائے والی صبح دوپہر شام استعمال کریں۔ یہ معدے اور آنتوں اور منہ میں موجود بیکٹیریا تعفن کا نہ صرف ختمہ کرتی ہے، ان کی سوزش ورم کو دور کرتی ہے، اور اسی دوا کو جو ہے وہ 1 چمچ 1 گلاس پانی میں ڈال کر اچھی طرح ابال لیں اور اس سے کلیاں کریں، تو دانتوں اور مسوڑوں میں رک جانے والے جو متعفن غذائی مادے ہیں، بیکٹیریا ہے، ٹھیک ہے، پیپ وغیرہ ہے، وہ دور ہو جاتی ہے اور منہ میں بدبو پیدا نہیں ہو پاتی۔ ٹھیک ہے جی، اچھا، اس میں ایک چیز اور نوٹ کر لیں کہ جگر و غدود کی خرابیوں سے منہ سے شدید بدبو آیا کرتی ہے۔ ٹھیک ہے جی، جو لوگ قبض کے شکار ہوتے ہیں ان کے منہ سے بھی بہت زیادہ بدبو آیا کرتی ہے، یہاں تک کہ مجھے 2-3 ایسے مریض دیکھنے کا موقع ملا، ٹھیک ہے، جو کہ گردوں کے انتہائی شدید انفیکشن کا شکار تھے اور کریٹینین ان کا 12 سے اوپر تھا، تو ان کے منہ سے براز جیسی بدبو آ رہی تھی۔
ٹھیک ہے. اسی طرح بعض ایسے مریضوں کے منہ سے بھی براز جیسی بدبو آتی ہے، سٹول جیسی بدبو آتی ہے، جو کہ قبض کا انتہائی شکار ہوتے ہیں. تو یہ تمام احتیاطی تدابیر اختیار کریں گے تو انشاءاللہ منہ سے بدبو نہیں آئے گی اور اس کے جو بھی اسباب ہیں وہ دور ہو جائیں گے. امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. خود بھی سنیں اور دوسرے لوگوں کو بھی فارورڈ کریں تاکہ وہ بھی اس سے فائدہ حاصل کر سکیں. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ.